الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. والشمس تجري تقر إلا ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك بعون. بسم الله الرحمن Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Fa inna khairal hadithi kitabullah وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم والشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم حضرات علماء کرام محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں پیارے بچوں پردہ نشین ماں اور بہنوں آج کا ہمارا موضوع بحث ہے مومن کے اخلاق آج عام طور پر یہ دیکھا جاتا ہے کہ لوگ نمازوں کے بھی پابند ہیں روزوں کے بھی پابند ہیں زکوٰۃ بھی ادا کرتے ہیں صدقہ و خیرات بھی کرتے ہیں حج بھی کر کے آ گئے ہیں داڑیاں بھی بڑھا لی ہیں اور داڑیاں اگر سفید ہو گئی ہیں تو اسے رنگ بھی لیتے ہیں لیکن ان کی زندگی پر اگر غور کیا جائے تو پتہ یہ چلتا ہے کہ اخلاق کے میدان میں یہ لوگ بالکل کورے ہیں اخلاق کے میدان میں بالکل صفر اور زیرو ہیں آج ہم یہ بتانا چاہیں گے کہ شریعت اسلامیہ میں اخلاق کی کیا اہمیت ہے عربی میں اخلاق کو خلق کہتے ہیں جس کو ہم لوگ اخلاق بولتے ہیں اس کو عربی میں خلق کہتے ہیں خلق کا مطلب ہوتا ہے باطنی شبیہ آدمی کا ایک ظاہر ہے اس ظاہر کی ایک شکل ہے اور آدمی کا ایک باطن ہے باطن کی جو شکل ہے وہ خلق ہے اور ظاہر کی جو شکل ہے وہ خلق ہے اس کو ایک حدیث سے سمجھ لیں وعن ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یقول اللہم احسنت خلقی فاحسن خلقی رواہ احمد فی مسندہ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا فرمایا کرتے تھے کہ اے اللہ تو نے میرا خلق حسین بنا دیا ہے تو میرے خلق کو بھی حسین بنا دے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں خلق کو اور خلق کو ایک ساتھ ذکر فرمایا ہے ظاہر ہے کہ خلق کا مطلب انسان کی ظاہری شکل لی جائے گی اور خلق کا مطلب انسان کی جو باطنی شکل ہے وہ مراد ہوگی اخلاق کی جو صفت ہے وہ دل میں پیدا ہوتی ہے اور اعضا و جوارح میں سے بطور خاص زبان سے اس کا اظہار ہوتا ہے یوں تو بہت سارے اعضا و جوارح سے اس کا اظہار ہوتا ہے لیکن بطور خاص خلق کا اظہار زبان سے ہوتا ہے اس کا تعلق خاص طور سے زبان کے ساتھ ہے خلق یعنی انسان کا باطنی شبیہ اچھا بھی ہو سکتا ہے اور
اس کا جو اپوزٹ ہے یعنی سوء الخلق بد اخلاقی یعنی انسان کا باطنی شبیہ خراب بھی ہو سکتا ہے. اب اگر یہ صفت دل کے اندر خرابی لیے ہوئے ہو تو زبان سے اس کا اظہار خراب طریقے سے ہوگا, اور اگر یہ صفت دل کے اندر اچھی شکل میں موجود ہو تو اس کا اظہار زبان کے ذریعے اچھے طریقے سے ہوگا. یہ بات بالکل واضح ہے. آئیے پہلے یہ دیکھ لیتے ہیں کہ شریعت اسلامیہ میں خلق کا, جسے ہم اخلاق کہتے ہیں, اس کا کیا مقام ہے. سب سے پہلے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ایک روایت میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. قال عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لم یکن فاحشا ولا متفحشا وقال ان من احبکم الی احسنکم اخلاقا وان اللہ لیبغض الفاحش البذی. رواہ ترمذی فی کتاب البر والصلہ. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ تو اپنی زبان سے کوئی برا کلمہ نکالتے تھے اور نہ آپ کی یہ عادت تھی, اور آپ یہ فرماتے تھے کہ میرے نزدیک سب سے زیادہ تم میں محبوب وہ ہے جس کے اخلاق سب سے زیادہ اچھے ہوں. یہ حدیث بتا رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر محبوب بننا ہے تو چونکہ آپ اخلاق عظیمہ کے مالک تھے, آپ کی محبت کے لیے ضروری ہے کہ آدمی کے اخلاق بھی بہت اچھے ہوں. جیسے جیسے آدمی کے اخلاق اچھے ہوتے جائیں گے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک اتنا ہی محبوب ہوتا جائے گا. نبی کریم کا محبوب وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہوں. اور آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَأَنَّ اللَّهَ لَيَبْغَزُ الْفَاحِشَ الْبَذِيَّ, بے شک اللہ تبارک و تعالی ناپسند کرتا ہے فحش گو کو, برے کلمات زبان سے نکالنے والے کو, اور بےہودہ اور فضول بات کرنے والے کو. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر آدمی بےہودہ باتیں زبان سے نکالتا ہے, فحش اور غلیظ باتیں زبان سے نکالتا ہے, تو اس کی یہ حرکت اخلاق کے منافی ہوگی. یہ سوء الخلق ہے. اس صفت کا ایمان سے بھی بڑا گہرا تعلق ہے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, یہ روایت امام ترمذی کتاب البر والصلۃ کے اندر لائے ہیں, روایتی سرا ہے. وعن ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خصلتان لا تجتمعان فی مؤمن البخل وسوء الخلق. رواہ ترمذی فی کتاب البر والصلۃ. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن میں دو خصلتیں جمع نہیں ہو سکتی, یعنی ایمان کے ساتھ ایک چیز قطان نہیں رہ سکتی, دونوں میں آگ پانی کا بہر ہے. دو خصلتیں مومن کے اندر جمع نہیں ہو سکتی, یعنی ایمان کے ساتھ ایک خصلت ایسی ہے جو کبھی جمع نہیں ہو سکتی اور دونوں میں آگ پانی کا بہر ہے. وہ دو خصلتیں کیا ہے جو آپس میں جمع نہیں ہو سکتی ہیں, دونوں میں آگ پانی کا بہر ہے؟ البخل وسوء الخلق. یہ دو خصلتیں ہیں, ایک تو بخیلی, یہ ایمان کے ساتھ جمع نہیں ہو سکتی, اور دوسرے بد اخلاقی, یہ ایمان کے ساتھ جمع نہیں ہو سکتی. یہ دو خصلتیں ایسی ہیں کہ ایمان کے ساتھ ان دونوں کا آگ پانی کا بہر ہے, اور یہ دونوں ایمان کے ساتھ جمع نہیں ہو سکتی. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے سمروی ایک اور روایت مسند احمد کے اندر موجود ہے, جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس صفت کا اخلاق سے بڑا گہرا تعلق ہے. اس صفت کا
ایمان سے بڑا گہرا تعلق ہے. حدیث اس طرح ہے, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان من اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا وخیارهم خیارهم لنسائهم. رواہ احمد فی مسندی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سب سے کامل ایمان والا وہ شخص ہے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں, اور ان میں سب سے بہتر آدمی وہ ہے جو اپنی عورتوں کے لیے بہتر ہو. پہلا ٹکڑا یہ بتا رہا ہے کہ ایمان کے کمال کے لیے ضروری ہے کہ آدمی کے اخلاق اچھے ہوں. جیسے جیسے آدمی کے اخلاق اچھے ہوتے جاتے ہیں اس کے ایمان میں اضافہ ہوتا جاتا ہے, اس کا ایمان کمال کے درجات حاصل کرتا رہتا ہے. تو ایمان کے کمال کے لیے اخلاق ضروری ہے. اب اخلاق کے دائرے میں ہر وہ چیز آ جائے گی جس کا تعلق زبان سے ہے زیادہ تر, اور اعضا و جوارے سے عام طور پر. یہی نہیں کہ اس کا ایمان کے ساتھ بڑا گہرا تعلق ہے, یہی نہیں کہ یہ صفت رکھنے والا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک بہت زیادہ محبوب ہے, بلکہ کل قیامت کے دن میزان عمل میں بھی سب سے زیادہ وزنی چیز اگر کوئی ہوگی تو یہی حسن خلق. روایت اس طرح ہے, وعن ابی الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ما شیء اسقل فی میزان المؤمن یوم القیامت من خلق حسن. حضرت ابو دردہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کل قیامت کے دن میزان عمل کے اوپر سب سے وزنی چیز جو ہوگی وہ انسان کا اچھا اخلاق ہوگا. میزان عمل کے اوپر سب سے وزنی چیز, سب سے بھاری چیز جو ہوگی وہ آدمی کا حسن اخلاق ہوگا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک دفعہ اس تعلق سے سوال کیا گیا. روایت ابن ماجہ کتاب الزہد کی ہے, اس طرح ہے, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال سئل النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما اکثر ما یدخل الجنہ قال التقوی وحسن الخلق, وسئل ما اکثر ما یدخل خل النار قال الاجوفان الفم والفرج. رواہ ابن ماجہ فی کتاب الزہد. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوال کیا گیا کہ اے اللہ کے رسول, سب سے زیادہ جنت میں لے جانے والی چیز کون سی ہے, انسان کی وہ کون سی چیز ہے, انسان کی وہ کون سی نیکی ہے, انسان کی وہ کون سی صفت ہے جو اس کو جنت میں سب سے زیادہ لے جانے والی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو چیزیں, ایک تو تقوی اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر, اور دوسرے حسن الخلق اچھے اخلاق. یہ دونوں چیزیں سب سے زیادہ جنت میں لے جانے والی ہیں. پھر آپ سے یہ پوچھا گیا کہ ما اکثر ما یدخل النار, اے اللہ کے رسول سب سے زیادہ جہنم میں لے جانے والی چیز کون سی ہے. آپ نے فرمایا دو کھوکھلی چیزیں, الاجوفان, ایک تو زبان منہ اور دوسرے انسان کی شرمگاہ. یہ دونوں چیزیں انسان کو سب سے زیادہ جہنم میں لے جانے والی ہیں. ظاہر ہے کہ اخلاق کا تعلق جیسا کہ میں نے بتایا کہ زیادہ تر زبان سے ہے. آدمی زبان کو غلط جگہ استعمال کرتا ہے, یہ بدخلقی ہے, اور یہ بدخلقی انسان کو سب سے زیادہ جہنم میں لے جانے والی ہے. سعدی نے بڑی اچھی بات کہی ہے, کہتا ہے
زبا بریدا بکنج نشست سمم بکم بیس کسی کی نباش زبانش اندر حکم. بولتا ہے کہ زبان کاٹ کر کے آدمی کا ایک کونے میں بیٹھے رہنا اس بات سے بہتر ہے کہ اس آدمی کی زبان اس کے قابو میں نہ ہو. یہ زبان آدمی کو جہنم میں پہنچانے کے لیے کافی ہے, اس لیے کہ اسی زبان سے آدمی بد تہذیبی اور بد اخلاقی کے کلمات بولتا ہے اور ان کلمات کی وجہ سے وہ جہنم میں پہنچ جاتا ہے. یہ صرف حدیث ہی نہیں بلکہ قرآن حکیم کے اندر بھی یہی بات ہے. اللہ فرماتا ہے وَيْلُ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ, جہنم ہے, ویل ہے ہر اس شخص کے لیے جو ہمزہ ہو اور لمزہ ہو. یہ ہمزہ مشتق ہے حمز سے اور لمزہ مشتق ہے لمز سے. حمز کسے کہتے ہیں؟ آنکھ یا ہاتھ وغیرہ کے اشارے سے کسی کی برائی بیان کرنا, کسی کی تحقیر کرنا, ہاتھ سے کرنا, آنکھ کا اشارہ کرنا سے. یہ حمز ہے. آنکھ کے اشارے سے یا ہاتھ وغیرہ کے اشارے سے آدمی کی تحقیر کرنا, آدمی کی برائی کرنا, یہ حمز ہے. اور لمز کسے کہتے ہیں؟ زبان سے آدمی کی تحقیر کرنا, زبان سے آدمی کے تعلق سے برے کلمات نکالنا, یہ لمز ہے. اور ان دونوں کے لیے, حمز کرنے والے کے لیے اور لمز کرنے والے کے لیے, دونوں کے لیے ویل کی وعید آئی ہے. وَيْلُ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ, ویل ہے ہر اس شخص کے لیے جو حمز کرنے والا ہو اور لمز کرنے والا ہو, آنکھ کے اشارے سے, ہاتھ کے اشارے سے آدمی کی برائی کرنے والا ہو یا زبان سے آدمی کی برائی کرنے والا ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاق کے اوپر اتنا زور دیا ہے کہ اگر آپ قرآن حکیم کی آیات اکٹھا کریں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام میں اس کے تعلق سے بہت ساری چیزیں مل جائیں گی, لیکن احادیث شریفہ کے ذخیرے اٹھا کر کے دیکھیے تو بے شمار احادیث, بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ سب سے زیادہ احادیث اسی موضوع کے تعلق سے ہیں, یعنی اخلاق کے تعلق سے. آدمی اسی زبان سے آدمی کو تکلیف پہنچاتا ہے, زبان سے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ایسے آدمی کو ملعون کہا گیا ہے. ترمذی کتاب البر والصلہ کے اندر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت اس طرح آئی ہے, وعن ابی بکر الصدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملعون من زار مسلما او مکر به, رواہ ترمذی فی کتاب البر والصلہ. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ آدمی ملعون ہے, اللہ کی لعنت ہے اس آدمی کے اوپر جو کسی مسلمان کو ضرر پہنچائے, تکلیف پہنچائے یا اس کے خلاف سازش کرے. آج دیکھیے یہ بد اخلاقی مسلمانوں کے اندر خاص طور سے پائی جاتی ہے کہ ایک مسلمان اس کی زبان سے محفوظ نہیں ہے, زبان سے اس کو تکلیف پہنچاتا رہتا ہے, اپنی حرکتوں سے اس کو تکلیف پہنچاتا رہتا ہے اور اس کے خلاف سازشیں کرتا رہتا ہے, اس کے خلاف مکر کرتا رہتا ہے, اس کو دھوکہ دیتا رہتا ہے, اس کے ساتھ فریب کرتا رہتا ہے. تو اس کے ساتھ مکر اور اس کو ضرر پہنچانا یہ انسان کو ملعون بنا دیتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے کہ ارشاد فرمایا ملعون من زار مسلما او مکر بھی, وہ آدمی ملعون ہے جو کسی مسلمان کو اپنے ہاتھ سے, اسی طریقے سے اپنی زبان سے اس کو تکلیف پہنچائے یا اس کے خلاف مکر کرے, اس کے خلاف سازش کرے. مومن کا معاملہ تو ایسا ہے جیسے ایک عمارت ہوتی ہے, عمارت اینٹوں سے بنتی ہے, ایک اینٹ دوسری اینٹ کو سہارا دیتی ہے. اگر اینٹیں دھیرے دھیرے نکلتی رہے تو پوری عمارت کمزور ہو جاتی ہے. ایک مومن کے لیے اسی طریقے سے ہونا چاہیے جیسا کہ عمارت کے اندر لگی ہوئی ایک اینٹ دوسری اینٹ کے ساتھ تعلق رکھتی ہے. کس طرح دونوں اینٹیں مل کر کے رہتی ہیں,
ان کے درمیان خلل نہیں ہوتا، اس خلل کی وجہ سے عمارت کو نقصان پہنچے. اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مومن کو ایک مومن کے لیے کیسا ہونا چاہیے. اس سلسلے میں ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کتاب البر والصلتی والصلہ کے اندر لائے، روایت اس طرح ہے: وان ابی موسیٰ الاشعری رضی اللہ تعالیٰ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، رواہ ترمذی فی کتاب البر والصلہ. حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک مومن ایک مومن کے لیے عمارت کی طرح ہے، جیسے عمارت میں اینٹیں ہوتی ہیں، ان اینٹوں سے عمارت بنتی ہے. ایک اینٹ کو دیکھو کہ دوسری اینٹ کے ساتھ کیسا مل جل کر رہتی ہے، اور اس ملنے کی وجہ سے، مل جل کر رہنے کی وجہ سے عمارت مضبوط رہتی ہے. اب ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے خلاف سازش کرے گا، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو اپنی زبان سے تکلیف پہنچائے گا، اپنے ہاتھ سے اس کو تکلیف پہنچائے گا، تو بتائیے اس سے محبت بڑھے گی کہ دوری بڑھے گی؟ اینٹیں آپس میں متحد مل جل کر رہ رہی ہیں، پوری عمارت مضبوط ہے. مسلمان اپنی ان حرکتوں، سوئے خلق کی وجہ سے، بد اخلاقی کی وجہ سے ایک دوسرے سے الگ ہو جاتا ہے، اس کی طاقت گھٹ جاتی ہے، وہ کمزور ہو جاتا ہے. بلکہ یوں کہیے کہ ایمان کی یہ پوری کی پوری عمارت، اسلام کی یہ پوری کی پوری عمارت کمزور کر دیتا ہے آدمی بد اخلاقی کی وجہ سے. نبی نے فرمایا المؤمن للمؤمن كالبنيان، ایک مومن دوسرے مومن کے لیے عمارت کی طرح ہے، جیسے عمارت کے اندر اینٹیں ایک دوسرے سے مل کر رہتی ہے تو عمارت مضبوط رہتی ہے، ایسے ہی مسلمان ایک دوسرے سے مل کر رہے تاکہ ان کی طاقت کے اندر اضافہ ہو اور اسلام کی یہ عمارت بہت مضبوطی کے ساتھ قائم رہے. امام ہمیشہ جب مصلی کے اوپر آتا ہے تو یہی بولتا ہے سو صفو تراسو، سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح ہو جاؤ، سد الخلل، درمیان میں کہیں کوئی رکھنا نہ رہ جائے، کوئی خلل نہ رہ جائے. اس کی وجہ کیا ہے؟ آدمی الگ الگ بھی نماز پڑھ سکتا ہے، تھوڑے فاصلے سے کھڑا ہو کر کے بھی نماز پڑھ سکتا ہے، لیکن تاکید کیوں آئی تسویہ صفوف کی؟ اس وجہ سے کہ مسلمانوں کی جو دوسری عملی زندگی ہے اس کے اندر بھی یہی اتحاد ہونا چاہیے، اور اتحاد کا یہ مظاہرہ زندگی کے تمام شعبوں کے اندر ہونا چاہیے، صرف نماز کے اندر نہیں. نماز کے اندر ایک دوسرے سے مل کر کے کھڑے ہو گئے، بھائی یہاں تعلیم دی جا رہی ہے کہ زندگی کے تمام شعبوں میں تمہارا اسی طریقے سے رہنا ضروری ہے، اتحاد اسی طریقے سے ضروری ہے. اگر اس طریقے سے مل کر کے نہیں رہو گے تو کمزور ہو جاؤ گے. تو مسجد میں تو آ کر کے پیر سے پیر ملا کر کے، کاندھے سے کاندھا ملا کر کے کوئی رکھنا نہیں چھوڑتا ہے، بلکہ سیزا پلائے ہوئی دیوار کی طرح کھڑا ہو جاتا ہے، دیوار کی اینٹوں کی طرح جڑ جاتا ہے، اور جیسے نماز سے جدا ہوا زندگی کے تمام شعبوں کے اندر بالکل بکھر کے رہ جاتا ہے، اس کا سیرادہ منتشر ہو کر کے رہ جاتا ہے. عام طور پر آدمی یہ سمجھتا ہے کہ ہمارے پاس توحید ہے، ہم شرک نہیں کرتے، اور شرک کا مطلب صرف اتنا لیتا ہے وہ کہ ہم کسی مزار کے اوپر نہیں جاتے، ہم کسی بت کو نہیں پوچھتے، بس ہم موحد ہیں، ہماری زندگی میں توحید ہے، اور ہم پانچ وقت کے نمازی ہیں، ہم نے حج بھی کر لیا ہے، سال جب گزر جاتا ہے تو زکات بھی اپنے مال سے نکال دیتے ہیں، عام طور پر صدقہ خیرات بھی کرتے رہتے ہیں. الزام میں پڑا ہوا ہے کہ یہ تمام چیزیں، یہ تمام عبادات جو وہ کر رہا ہے اور جس کو اس نے مکمل اسلام سمجھ رکھا ہے، یہ ساری عبادتیں جنت میں اس کو پہنچانے کے لیے کافی ہیں. حالانکہ ایسا نہیں ہے، بلکہ اگر آدمی کا اخلاق اچھا نہیں ہے، اس کے اندر حسن خلق کی صفت نہیں ہے، تو یہ عبادتیں جنت میں پہنچانے کے لیے کافی نہیں ہے. یہ میں نہیں کہہ رہا، حدیث موجود ہے، حدیث اس طرح ہے: وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اتدرون ما المفلس قالوا المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع فقال ان المفلس من امتي ياتي يوم القيامه بصلاه وصيام وزكاه وياتي قد شتم هذا وقذف هذا واكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا فيعطى هذا من حسناتي وهذا من حسناتي فان فنيت حسناته قبل ان يقضى ما عليه اخذ من خطاياهم ثم طرح عليه فطرحت عليه ثم طرح في النار. رواہ مسلم فی کتاب البر والصلہ والآداب. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ صحابہ کرام سے پوچھا، کیا تمہیں معلوم ہے کہ مفلس کسے بولتے ہیں؟
تو صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ کے رسول ہمارے درمیان فقیر اور غریب اور مفلس آدمی وہ ہے جس کے پاس روپیہ پیسہ نہ ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کا مفلس وہ ہے جو قیامت کے دن آئے گا نماز کے ساتھ. نہ توحید کا ذکر نہیں ہے, بطور خاص جب نماز کا ذکر ہو گیا تو توحید وہاں پائی گئی ہے. توحید ہوگی, نماز ہوگی, روزے ہوں گے, وہ سیام, وہ زکات, زکات بھی ہوگی, خوب نمازیں پڑھی ہوں گی, خوب روزے رکھے ہوں گے, خوب زکات ادا کی ہوگی. لیکن اس کے ساتھ ویاتی قد شتم ہذا, کسی کو گالی دے کر کے آیا ہوگا جس کا تعلق زبان سے ہے, سوئے خلق ہے, بد اخلاقی ہے, کسی کو گالی دے کر کے آیا ہوگا. وقذف ہذا, کسی کے اوپر الزام لگا کر کے آیا ہوگا, تو ایسا تو ایسا, یہ تمام چیزیں سوئے خلق سے تعلق رکھتی ہیں. وقذف ہذا, واکل مال ہذا, کسی کا مال کھا کر آیا ہوگا, مال غصب کر لیا ہوگا, اس کا تعلق بھی زبان ہی سے, اس لیے کہ آدمی حرام مال منہ ہی سے کھاتا ہے, زبان چٹخارے لیتی ہے. واکل مال ہذا, وسفك دم ہذا, اور کسی کا خون بہایا ہوگا, وضرب ہذا, کسی کو مارا ہوگا. تو اللہ تبارک و تعالی ظالم سے مظلوم کو اس طرح بدلہ دلائے گا کہ ظالم سے نیکیاں لے لی جائیں گی اور معاملے کو برابر سرابر کیا جائے گا. اگر تمام نیکیاں لے لیے جانے کے بعد معاملہ برابر سرابر ہو گیا تب تو ٹھیک ہے, لیکن اگر اس کی نیکیاں لیے جانے کے بعد بھی معاملہ برابر سرابر نہیں ہوا تو اب مظلوم کے گناہ نکالے جائیں گے اور ظالم کے اوپر پھینک دیے جائیں گے. ثم تورہ فی النار, پھر اسے جہنم کے اندر پھینک دیا جائے گا. ثم تورہ فی النار, یہ پوری کی پوری روایت مسلم شریف کے اندر ہے, اس کا آخری ٹکڑا ہے ثم تورہ فی النار, پھر اسے جہنم میں پھینک دیا جائے گا. بہت ہی حیرت انگیز بات ہے. نماز کا بھی تذکرہ ہے, روزوں کا بھی تذکرہ ہے, زکات کا بھی تذکرہ ہے, تمام چیزیں اس کے پاس موجود ہیں, لیکن اس کا خلق ٹھیک نہیں ہے, بد اخلاق ہے وہ. اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی اس کی بد اخلاقی کی وجہ سے اس کی نیکیاں چھین کر کے جس کے ساتھ اس نے یہ بد اخلاقی کی ہوگی وہ نیکیاں دے دی جائیں گے اور اسے اٹھا کر کے جہنم میں پھینک دیا جائے گا. تو آدمی کا یہ زام زام فاسد ہی تو ہے, یہ زام زام باطل ہی تو ہے کہ نمازیں ادا کر لینا کافی ہے, روزے رکھ لینا کافی ہے, زکات ادا کر دینا کافی ہے, بقیہ زبان کو کنٹرول کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اعضا و جوارح کو بری حرکتوں سے باز رکھنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر آدمی کا یہ تصور ہے تو یہ تصور فاسد تصور ہے, یہ خیال فاسد خیال ہے, یہ زام باطل زام ہے اور یہ زام فاسد زام ہے. یہ نمازیں اس کی, یہ عبادتیں جنت میں لے جانے کے لیے کافی نہیں ہے, بلکہ حدیث تو یہ بتا رہی ہے کہ ایسے آدمی کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا. ابو داؤد کتاب الادب کی ایک روایت ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, وہ روایت بھی دیکھ لیجئے. وعن ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال المؤمن مرآۃ المؤمن والمؤمن اخو المؤمن یکف علیہ ضیعتہ ویحوطہ من ورائہ, رواہ ابو داؤد فی کتاب الادب. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ مومن مومن کا آئینہ ہے. یہ تشبیح انتہائی قابل غور ہے. آدمی جب آئینے کے سامنے کھڑا ہوتا ہے تو آئینہ منہ کے اوپر اس کی خوبیاں اور خرابیاں بتا دیتا ہے, سامنے اس کے منہ کے اوپر اس کی خوبیاں بھی بتا دیتا ہے اور اس کی خرابیاں بھی بتا دیتا ہے. لیکن جیسے ہی آدمی آئینے کے سامنے سے ہٹتا ہے آئینہ بلینک ہو جاتا ہے, اب آئینے میں کچھ نہیں رہتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک مومن کو ایک مومن کے ساتھ اس طرح رہنا چاہیے جیسے آدمی آئینے کے سامنے آ جاتا ہے. آئینے کے سامنے آ جانے کے بعد اس کی خوبیاں اور خرابیاں واضح ہو جاتی ہیں, لیکن جیسے ہی آئینے کے پاس سے ہٹتا ہے آئینہ خاموش ہو جاتا ہے. ایسے منہ کے اوپر اگر کسی کے اندر کوئی برائی ہے, کوئی خرابی موجود ہے, تو ایک مومن کو چاہیے کہ الگ لے جا کر کے بتائے کہ آپ کے اندر یہ خرابی موجود ہے, آپ اس خرابی کو دور کر لیں. اس کے بعد جب آپ وہاں سے ہٹیں تو پھر یہ برائی کسی کے سامنے نہ رکھیں. یہ مطلب ہے المؤمن مرآۃ المؤمن کا, مومن مومن کے لیے آئینہ ہے.
آج ہم کسی کے عیب کو محسوس کر لیتے ہیں, کسی کا عیب جان لیتے ہیں, پوری دنیا میں اس عیب کا ڈڈورا پیٹتے رہتے ہیں. کیا مومن کا ایک مومن کے تعلق سے یہی شیوا بتلایا گیا اس حدیث میں؟ قطعا نہیں. مومن کو تو مومن کے لیے آئینہ کہا گیا ہے. اور دوسرا ٹکڑا تو اور حیرت انگیز ہے. فرمایا گیا والمؤمن اخو المؤمن, مومن مومن کا بھائی ہے. بھائی سے جب غلطی ہوتی ہے تو کیا بھائی کے اوپر ڈنڈے برسائے جاتے ہیں؟ بھائی کے عیب کو پوری دنیا کے اندر پھیلایا جاتا ہے؟ بلکہ اس کا کوئی عیب ہے تو بھائی کے سامنے ہی بتا دیا جاتا ہے تو اس کی اصلاح کر لے. اور مومن مومن کا بھائی یہ کہہ کر کے ایک رشتہ بتایا گیا ہے کہ ایمان کے رشتے سے تمام مومن ایک دوسرے کے بھائی ہو جاتے ہیں, اور ایمان کا رشتہ خون کے رشتے سے بڑھ کر کے ہوتا ہے. جب آپ خونی رشتے کا جو بھائی ہے اس کے عیب کو آپ دوسروں سے بیان نہیں کرتے بلکہ پرسنلی اس کے منہ کے اوپر کہہ کر کے اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ایمان کا رشتہ تو خون کے رشتے سے بھی بڑا ہوتا ہے. اگر کسی مومن کے اندر کوئی خرابی نظر آئے تو اس کے منہ پر بول دیجئے اور اصلاح کرنے کی کوشش کیجئے, اور جیسے خرابی موجود ہونے کے بعد بھی بھائی بھائی ہی رہتا ہے, محبت باقی رہتی ہے. یہ نہیں کہ بھائی کے اندر کوئی عیب موجود ہوا, بھائی کے اندر کوئی برائی موجود ہے تو محبت ختم ہو جاتی ہے. نہیں, بلکہ محبت باقی رہتی ہے, اور اس محبت کے تقاضے کی وجہ سے اپنے بھائی کے اس عیب کی اصلاح کرتا ہے, اور اصلاح اس طریقے سے کرتا ہے کہ کسی کو اس کے عیب کی خبر نہیں ہونے پاتی, اور پوری دل سوزی کے ساتھ اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کرتا ہے. کیا ایک مومن اس طریقے سے مومن کا بھائی ہے؟ اور یہ بات اس حدیث ہی کے اندر نہیں بلکہ سورہ حجرات کے اندر بھی یہی بات کہی گئی ہے, انما المؤمنون اخوة, تمام مومن ایک دوسرے کے بھائی ہیں. اب خونی رشتے سے جو بھائی ہوتا ہے اس کے ساتھ ہمارا کیا تعلق ہوتا ہے؟ ذرا اس کا احساس کر کے آپ یہ دیکھیے کہ ہمارے ایمان کا جو بھائی ہے اس کے ساتھ ہمارا کیا سلوک ہونا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ذمہ داری بھی بتائی ہے, یکف علی ویتو یحوتہ من ورائہ, اگر مومن اپنے گھر سے کہیں کسی ضرورت کی وجہ سے, کسی حاجت کی وجہ سے گھر سے چلا جاتا ہے تو ایک مومن کی یہ ذمہ داری ہے کہ اپنے پڑوسی مومن بھائی کی جائیداد کی نگرانی کرے. ویا معنی جائیداد, اور یکف کفالہ کا مطلب اس سے رک جائے, یعنی اپنی ذات سے اپنے مومن بھائی کے گھر کو, اس کے اہل و عیال کو کسی طریقے کی تکلیف نہ دے, بلکہ اگر اس کے اوپر تکلیف ہونے والی بھی ہو تو وہ یحوتہ من ورائہ, اس کو اس کے پیچھے اس کو گھیر لے. گھیرنے کا مطلب یہ کہ اس کے بچوں کے اوپر نگرانی رکھے, اس کی بیٹیوں کے اوپر نگرانی رکھے, اس کے گھر کے اوپر نگرانی رکھے کہ کوئی میرے مومن بھائی کے گھر کو تو نقصان نہیں پہنچانا چاہ رہا, گھر کے باشندوں کو, گھر کے اندر رہنے والوں کو کوئی تکلیف تو نہیں پہنچا رہا. آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس کی جائیداد کی حفاظت کریں, اس کے بال بچوں کی نگرانی کریں اس کی غیر موجودگی میں. یہ ایک مومن کی ذمہ داری, ایک مومن کے تئیں اس حدیث پاک میں بتلائی گئی. ایک حدیث پاک حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ترمذی کتاب البر والصلہ کے اندر, یہ تو ابو داؤد کتاب الادب کی روایت تھی. وان عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیس المؤمن بالطعان وللعان وللفاحش وللبزی, رواہ ترمذی بھی کتاب البر والصلہ. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن تانا مارنے والا نہیں ہوتا, مومن لعنت کرنے والا نہیں ہوتا, مومن غلیظ باتیں کرنے والا نہیں ہوتا, مومن بےہودہ اور فضول باتیں کرنے والا نہیں ہوتا. یعنی یہ چار صفتیں مومن کے اندر نہیں ہوتی. تانا مارنا, تانے کا مفہوم سمجھتے ہیں؟ تانا کا لفظ اصل میں عربی کے لفظ تان سے نکلا ہے. تان کا مطلب نیزہ مارنا, اس کا مطلب یہ ہوا تانے کا اثر نیزے جیسا ہوتا ہے. زبان سے جو الفاظ نکلتے ہیں ان کا اثر نیزے سے, بھالے سے اور تلوار سے بھی گہرا پڑتا ہے. تبھی تو کسی شاعر نے کہا ہے جراحات السنان لہلتیام ولا یلتام ما جرح اللسان, جس کو اردو شاعر اس طریقے سے
بولتا ہے اس کا ترجمہ کرتے ہوئے کہ تبر کا تیر کا تلوار کا تو زخم بھرا لگا جو زخم زبا کا رہا ہمیشہ ہرا کہ آدمی کو اگر تلوار سے زخم پہنچا دیا جائے تیر اور تلوار سے زخم پہنچا دیا جائے تو چند دنوں کے اندر مندمل ہو جاتا ہے لیکن زبان کا زخم اتنا گہرا ہوتا ہے کہ مرتے دم تک آدمی کا وہ زخم مندمل نہیں ہوتا لہذا زبان کو کنٹرول کرنے کے لیے خاص طور سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی ہے حضرت عقبہ ابن عامر آ رہے ہیں مسند احمد کی روایت ہے وہ خود بتاتے ہیں روایت اس طرح ہے وعن عقبہ ابن عامر رضی اللہ تعالی عنہ قال لقیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال سل من قطعک وأعط من حرمک واف عمن ظلمك وقال ثم اتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا عقبة بن عامر املك لسانك وابكي على خطيئتك وليسعك بيتك رواہ احمد فی مسندی حضرت عقبہ ابن عامر کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی تو آپ نے فرمایا کہ جو تجھ سے کٹے اس سے تو جڑ سل من قطع جو تجھے کاٹے تو اس کے ساتھ جڑ جو تیرے ساتھ بس سلوکی کرے تو اس کے ساتھ حسن سلوک کر وآت من حرمک جو تجھ کو محروم کر دے تو اسے دے واف امن ظلمت جو تیرے اوپر ظلم کرے اس کو معاف کر دے حضرت عقبہ کہتے ہیں پھر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تو آپ نے مجھے خطاب کر کے کہا یا عقبہ ابن عامر اے عقبہ ابن عامر اپنی زبان کو کنٹرول میں کر لے املک لسانک یعنی چیز تو یہ دوسرے وب کے علی خطیتک اپنے گناہوں کے اوپر رو ولیسعک بیتک اور تیرا گھر تیرے لیے کافی ہو اگر آج مسلمانوں کی زندگیوں کا جائزہ لیا جائے تو یہ تینوں چیزیں مسلمانوں کی زندگیوں میں نہیں ہیں نبی نے کہا تھا اپنی زبان کو کنٹرول میں کر لے زبان کنٹرول میں نہیں ہے دوسری بات آپ نے یہ فرمائی تھی کہ اپنے گناہوں کے اوپر رو آج لوگوں کو اپنے گناہوں کا احساس نہیں ہے اپنی کتاب زندگی کے اور آپ کھول کر کے نہیں دیکھتے کہ میرے اندر کتنی خرابیاں ہیں اور میرے اندر کتنے عیوب ہیں وہ دوسروں کو عیوب کے اوپر انگلی اٹھاتا ہے کسی مفکر نے بڑی اچھی بات کہی ہے کہ تو دوسروں کی طرف عیب گنوانے کے لیے ایک انگلی اس کی طرف کرتا ہے تو تیری طرف تو تین انگلیاں ہیں کہیں ایسا تو نہیں کہ تو لوگوں کے ایک عیب کی طرف انگلی کر رہا ہے اشارہ کر رہا ہے کہیں تیرے اندر تین عیب تو نہیں ہے لیکن آدمی جا رہا ہے اس طرح کرتا ہے کہ کسی کا ایک عیب تو بیان کر رہا ہے کہیں تیرے اندر تین تین عیوب تو نہیں ہے تو بجائے اس کے کہ آدمی اپنے عیوب کے اندر نگاہ کرے اپنے گناہوں کو اوپر نظر کرے اور اللہ تبارک تعالیٰ سے اس کی معافی مانگے دوسروں کو عیوب کے پیچھے پڑا رہتا ہے دوسروں کی خطیات کو دوسروں کے گناہوں کو دیکھتا ہے تجسس کرتا ہے پتہ لگاتا ہے لوگوں کے سامنے بیان کرتا پھرتا ہے اور ولی ایسا ہو اس میں یہ تعلیم دی گئی ہے کہ رزق حلال حاصل کرنے کے بعد آدمی کو اپنے گھر میں زیادہ ٹائم دینا چاہیے آج آدمی اپنے آفس سے آتا ہے آدمی اپنے کاروبار سے آتا ہے آدمی اپنی تجارت کی دکان سے آتا ہے آدمی اپنے مزدوری کی جگہ سے آتا ہے نوکری سے آتا ہے تو بجائے اس کے کہ وہ گھر میں زیادہ ٹائم دے دوسری جگہ دوسرا ٹائم دیتا ہے زیادہ ٹائم دوسری جگہ دیتا ہے حالانکہ اسے یہ دیکھنا چاہیے کہ سب سے بڑا حق اس کے اوپر اس کے گھر والوں کا ہے پہلے ان کے حقوق ادا کریں گھر میں کیا پریشانی ہے بچے کیا کر رہے ہیں ان کی تعلیم کا کیا حال ہے بچی کیا کر رہی ہے بچہ کیا کر رہا ہے بیوی کا کیا حال ہے زیادہ تر وقت اسے اپنے گھر میں دینا چاہیے اس کے بعد وقت نکالے اللہ کے لیے اور اس کے رسول کے لیے زیادہ تر اس کا وقت اپنے گھر کے اندر ہونا چاہیے لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آدمی ایک تو رزق حلال کی طرف توجہ نہیں دیتا اور دوسرے اگر توجہ بھی ہے تو زیادہ تر ادھر ادھر لوگوں کے ساتھ گھومتا رہتا ہے بلا وجہ
دوسروں کے ساتھ زیادہ وقت گزارتا ہے. جبکہ یہاں تعلیم دی گئی ہے کہ تیرا گھر تیرے لیے کافی ہونا چاہیے. دو خرابیاں اور بھی ہیں جس کا تعلق اخلاق سے ہے, اور یہ خرابیاں تو بالکل عام ہو چکی ہیں. ایک خرابی غیبت کی اور دوسرے نمیمہ کی. اور اس سلسلے میں دو حدیثیں آئی ہیں, ایک تو سخت ممانعت کی اور دوسرے نمیمہ کے تعلق سے. واضح طور پر یہ بتایا گیا ہے کہ ایسی حرکت کرنے والے کے اوپر قبر کا عذاب ہوتا ہے. پہلے نمیمہ والی حدیث سنیے. حدیث اس طرح ہے, وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہ مر بقبرین یعذبان فقال انہما لا یعذبان وما یعذبان فی کبیر اما احدہما فکان لا یستتر من البول واما الاخر فکان یمشی بالنمیمہ ثم اخذ جریدۃ رطبۃ فشقها بنصفین ثم غرد فی کل قبر واحدۃ فقالوا یا رسول اللہ لما صنعت هذا فقال لعلہ ان یخفف عنہما ما لم ییبسا. رواہ البخاری فی کتاب الجنائز. حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو ایسی کتاب الجنائز میں لائے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دو قبروں کے پاس سے گزرے, جبریل کے ذریعے اللہ کی طرف سے آپ کو خبر دے دی گئی کہ ان دو قبروں کے اوپر عذاب ہو رہا ہے. آپ نے صحابہ کرام کو خطاب کر کے فرمایا کہ یہ جو دو قبریں ہیں ان قبر والوں کے اوپر عذاب ہو رہا ہے, اور یہ عذاب کسی بڑی چیز کی وجہ سے, بڑے گناہ کی وجہ سے نہیں ہو رہا ہے. کہا کہ اللہ کے رسول, وہ کون سا گناہ ہے جو بہت بڑا بھی نہیں ہے اور یہ لوگ عذاب قبر میں مبتلا ہیں؟ کہا کہ یہ آدمی, اما احدہما فکان لا یستتر من البول, یہ آدمی پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا. پیشاب کے چھینٹوں سے بچنا بہت زیادہ ضروری ہے. یہ آدمی پیشاب کے چھینٹوں سے بچتا نہیں تھا, احتیاط نہیں برتتا تھا. اور یہ دوسرا آدمی, فکان یمشی بما, چغل خوری کرتا تھا. چغل خوری کسے بولتے معلوم ہے؟ نمیمہ کسے بولتے؟ نقل و کلام شخص الی شخص لیفسد بینہما, ایک آدمی کی بات دوسرے آدمی کے پاس جا کر کے نقل کرنا تاکہ ان دونوں کے درمیان بگاڑ پیدا ہو جائے. ہادی یا نمیمہ, اس کو چغل خوری بولتے. دو آدمیوں کے درمیان محبت کی شفقت کی اخوت کی فضا قائم ہے, اب اس آدمی کی بات اس سے نقل کر کے دونوں کے درمیان جو محبت اور مودت کی فضا ہے اس کو خراب کر دے, اسی کو نمیمہ کہتے ہیں. اس کی اس حرکت کو نمیمہ کہتے ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا اپنی اس حرکت کی وجہ سے یہ آدمی عذاب قبر میں مبتلا ہے. آپ نے پھر کھجور کی ایک تر ٹہنی منگائی اور آپ نے اس کو دو حصے کر ڈالے. ایک حصہ آپ نے ایک قبر کے اوپر لگا دیا اور دوسرا حصہ دوسرے قبر کے اوپر. سوال کیا گیا کہ اللہ کے رسول آپ نے ایسا کیوں کیا؟ اللہ کے رسول نے فرمایا شاید ان کے عذاب میں تخفیف ہو جائے جب تک یہ سوکھے نا. اسی سے بعض لوگ استدلال کرتے ہیں جن کے دلوں میں شرک کا روگ جم گیا ہے, شرک کی بیماری آ گئی ہے, کہ دیکھو ہم لوگ پھول چڑھاتے ہیں, ہم لوگ چادر چڑھاتے ہیں. ہماری دلیل یہ حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اوپر دو ٹہنیاں گاڑی تھیں. سوال کیا جاتا ہے کہ بھئی ٹہنیاں گاڑی تھیں, آپ لوگ پھول چڑھاتے ہیں. اب وہ کہتے نہیں کہ گاڑی کے آگے روڑا ڈالنا, کہتے ہیں کہ ارے ٹہنی کے اندر ہی تو پھول کھلتے ہیں. یہ دلیل, تہنی کے اندر ہی تو پھول کھلتے ہیں, اس طریقے کے دلائل. اب ان سے یہ سوال کیا جاتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل کے ذریعے معلوم ہو گیا تھا کہ ان دونوں کو پردہ ہو رہا ہے, آپ کو کیسے معلوم ہوا کہ بابا کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, اچھا سلوک ہو رہا ہے کہ برا سلوک ہو رہا ہے, کس نے آپ کو بتایا؟ اور آپ یہ تمام اعمال قبر والوں کے ساتھ کر رہے ہیں یا قبر کے ساتھ کر رہے ہیں؟ اس کا کوئی جواب ان کے پاس نہیں. استدلال یہ کرنا ہے کہ نمیمہ ایک ایسی حرکت ہے کہ آدمی اپنی زبان سے ایک آدمی کا کلام دوسرے آدمی سے نقل کرتا ہے تاکہ دونوں کے درمیان جو اخوت اور محبت اور شفقت کی فضا ہے وہ مقدر ہو جائے, خراب ہو جائے. یہ بھی سوء خلق ہے, بد اخلاقی, اس کا تعلق زبان سے. غیبت, غیبت کا مطلب یہ ہے اگر کسی مسلمان بھائی کے اندر کوئی عیب موجود ہے اسے اس کو بتا دو. اگر اس کے اندر وہ عیب موجود ہے اور بیان کر رہے ہیں تو غیبت ہے, اور اگر اس کے اندر وہ عیب نہیں ہے اور بیان کرتے پھرے تو بہتان ہے. اگر اس کے اندر وہ عیب موجود ہے, عیب موجود ہونے کے بعد آپ دوسروں سے اس کے پیٹ پیچھے بیان کر رہے ہیں تو یہ تو غیبت ہے, اور اگر وہ عیب ہے ہی نہیں اور آپ بیان کرتے پھرے تو یہ بہتان ہے. اس سلسلے میں سخت ممانعت آئی ہے. حضرت ابو برزہ اسلمی کی روایت امام ابی داؤد کتاب الادب کے اندر لائے, روایت اس طرح ہے, وان ابی برزۃ الاسلمی رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا معاشر من آمن بلسانہ ولم يدخل الایمان قلبہ,
لا تغتاب المسلمين ولا تتبعوا عوراتهم فإنه من اتبع عوراته يتبع الله عورته ومن يتبع عورته يفزح في بيته رواه ابو داود في كتاب الادب. حضرت ابو برزہ اسلمی فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے ان لوگوں کی جماعت جو اپنی زبان سے ایمان لائے ہو اور ایمان ان کے دلوں میں داخل نہیں ہوا ہے. یہ ٹکڑا بتا رہا ہے کہ بعض لوگ خالی زبان سے ایمان لے آتے ہیں, ایمان دل میں نہیں جاتا, دل میں داخل نہیں ہوتا. اے وہ لوگوں جو اپنی زبان سے ایمان لائے ہو اور ایمان ان کے دل میں داخل نہیں ہوا ہے, غور سے سن لو, لا تغتاب المسلمین, مسلمانوں کی غیبت نہ کرو اور ان کے عیبوں کے پیچھے مت پڑو. ولا تتبع عوراتهم, عورت کا مطلب چھپی ہوئی چیز, ان کے چھپے ہوئے عیبوں کی تلاش مت کرو. اس لیے کہ اگر تم ان کے چھپے ہوئے عیبوں کی تلاش کرو گے اور لوگوں کے سامنے بیان کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے عیبوں کے پیچھے پڑ جائے گا. اور یاد رکھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر تمہارے عیبوں کے پیچھے پڑ گیا تو تم کو تمہارے گھر میں رسوا کر دے گا. یہ لہذا چغل خوری یعنی نمیمہ سے بھی اجتناب ضروری ہے, اسی طریقے سے غیبت سے بھی اجتناب ضروری ہے. یہ تو مسلمانوں سے ہمارا سلوک ہونا چاہیے حسن خلق کا, بلکہ آگے بڑھ کر کے غیروں کے ساتھ بھی ہمارا یہی رویہ ہونا چاہیے حسن اخلاق کا. اس کی دلیل بخاری کتاب الدعوات کے اندر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت, روایت اس طرح ہے, وان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان الیہود اتوا النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقالوا السلام علیک قال وعلیکم فقالت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ السلام علیکم ولعنکم اللہ وغضب علیکم فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مہلا یا عائشہ علیک بالرفق وایاک العنف او الفحش قالت اولم تسمع ما قالوا قال اولم تسمعي ما قلت رددت عليهم فاستجاب لي فيهم ولا يستجاب لهم فيا رواه البخاري في كتاب الدعوات. حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ کچھ یہودی لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا السلام علیک, تیری موت ہو, یعنی لام اگر نکال دیجئے تو سلام کے بجائے سام ہو جاتا ہے. السلام کے معنی سلامتی اور السام کے معنی موت, لہذا السلام علیکم جب بولا جائے تو پوری وضاحت کے ساتھ بولا جائے. کہتے ہیں السلام علیکم, یعنی لام نکلتا ہی نہیں ہے برابر, اور جب جواب دیتا ہے آدمی تو آدھے الفاظ منہ میں رہ جاتے ہیں آدھے باہر نکل آتے. وعلیکم السلام, وعلیکم السلام, ارے بھائی سلام بول رہا ہے کہ سام بول رہا ہے, سلامتی کی دعا دے رہا ہے کہ موت کی بد دعا کر رہا ہے. لہذا جب آدمی سلام کرے تو لام کو اچھی طرح نکالے, اور جب جواب دے تو لام کو ذرا وضاحت کے ساتھ نکالے. اس حدیث میں یہ نکتہ بھی ملتا ہے کہ صرف لام کے فرق سے سلامتی موت میں بدل جاتی ہے, دعا بد دعا میں بدل جاتی ہے. تو یہ یہودی آتے ہیں, حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ میں پردے کے پیچھے تھی اور یہ لوگ آئے, کہا کہ السلام علیک, لام حذف کر گئے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ بات سن رہی تھی کہ ان لوگوں نے لام حذف کر دیا ہے اور میرے شوہر کو, میرے نبی کو انہوں نے موت کی بد دعا دی ہے, السلام علیکم کا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سمجھ لیا کہ انہوں نے لام حذف کر دیا ہے, سام کا ہے, تو آپ نے یہ فرمایا وعلیکم, نہ سام آپ نے فرمایا نہ سلام فرمایا, وعلیکم آپ نے فرمایا, یعنی جو تم نے کہا ہے وہی تمہارے اوپر, جو تم نے میرے حق میں بد دعا کی ہے تو تمہارے حق میں بھی وہی. غور کرنے کا مقام ہے کہ وہ لوگ ڈائریکٹ السام بول رہے ہیں, موت کا لفظ, لیکن نبی وہ لفظ بد دعا اپنی زبان سے نکالنے کے لیے تیار نہیں ہے. اللہ اکبر, حسن اخلاق کی انتہا ہے. اور سچ مچ اللہ نے اپنے رسول کے بارے میں جو فرمائی انک اللہ علی خلق عظیم, اس حدیث سے بالکل واضح ہے. انہوں نے کہا السام علیکم, آپ کہہ سکتے وعلیکم السام, ایسا آپ کہہ سکتے تھے, لیکن آپ نے صرف وعلیکم کہا, وہ بددعائیہ جو لفظ ہے موت کا آپ نے اپنی زبان سے اس کا تلفظ نہیں فرمایا. لیکن حضرت عائشہ برداشت نہیں کر سکی, کہنے لگی وعلیکم السام, موت تمہاری ہو, ولعنکم اللہ, تمہارے اوپر اللہ کی لعنت ہو, وغضب علیکم, اللہ تمہارے اوپر غضبناک. ایک محبت والی بیوی ایسے تھوڑی برداشت کر لے گی میرے شوہر کو کوئی گالی دے اور میں خاموش رہوں, وہ بھی باہر نکل پڑتی ہے, تیری تو ایسی تیسی. جو غیرت مند ہوتی ہے, محبت کرنے والی بیوی ہوتی ہے, وہ برداشت نہیں کرتی. ہو دیکھو انہوں نے ایک بات کہی, انہوں نے تین تین بات کہہ دی, موت تمہاری ہو, وہ اتنا کافی تھا. کہہ رہے لیکن لعنت ہو اللہ کی تمہارے اوپر, غضب ہو اللہ کا تمہارے اوپر.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مہلن یا عائشہ, ٹیک اٹ ایزی, آرام سے آرام سے, فحش بات زبان سے مت نکالو, علیک بالرفق, نرمی لازم ہے, اور اپنی زبان سے کوئی فحش کلمہ, اپنی زبان سے کوئی تشدد آمیز کلمہ مت نکالو. غصے میں کہنے لگی, ہے اللہ کے رسول کیسی بات کر رہے ہیں آپ, اولم تسمع ما قالو, آپ نے سنا نہیں ان لوگوں نے کیا کہا, اولم تسمع ما قالو, آپ نے سنا نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بول رہے ہیں کہ بھائی کچھ مت بولو, اب یہ غصے میں ہے, کہنے لگی آپ نے سنا نہیں کہ وہ کیا بولے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اولم تسمع ما قلتو, تو مجھے بول رہی ہے کہ میں نے نہیں سنا جو ان لوگوں نے کہا ہے, لیکن میں نے جو کہا تو نے نہیں سنا, ردت تو علی, میں نے ان کا جواب دے دیا وعلیکم کہہ کر کے, یعنی جو انہوں نے میرے بارے میں کہا تھا میں نے اس کو اسی طرح لوٹا دیا ہے. فَيُسْتَجَابُ لَهُمْ فِيَا فَيُسْتَجَابُ لِي فِيهِمْ, میری دعا تو ان کے حق میں, میری بد دعا ان کے حق میں قبول ہو جائے گی, لیکن ان کی بد دعا میرے حق میں قبول نہیں ہوگی. یہ حدیث جو ہے وہ صاف بتا رہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اپنے لوگوں کے ساتھ کیسے تھے, وہ تو ظاہر ہے, غیروں کے ساتھ اس طریقے کا سلوک تھا. یہود جو اسلام کے سب سے بڑے دشمن, نبی کے سب سے بڑے دشمن, صحابہ کے سب سے بڑے دشمن, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس طریقے کا برتاؤ کرنے والے, آپ ان کے ساتھ اس طریقے کا حسن سلوک فرما رہے ہیں. سچ اللہ تبارک تعالی نے فرمایا آپ کے بارے میں انک لعلی خلق عظیم, آپ اخلاق عظیمہ کے مالک ہیں. میں نے بتایا تھا کہ یہ جذبہ دل سے ابھرتا ہے اور زبان اور اعضا و جوارے سے ظاہر ہوتا ہے, لہذا دل کو پاک کرنا پہلے ضروری ہے, دل کو پاک کرنا ضروری ہے. اس سلسلے میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مروی ایک روایت امام ترمذی کتاب العلم کے اندر لائے, روایت اس طرح ہے, قال انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, قال انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا بنی ان قدرت ان تصبح وتمسی وليس في قلبك غش لاحد ففعل ثم قال لي يا بني وذلك من سنتي ومن احيا سنتي فقد احياني ومن احياني كان معي في الجنه رواه الترمذي في كتاب العلم وقال الالباني هذا حديث صحيح. حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا کہ میرے بچے اگر تجھ سے ہو سکے تو ایسا کر کہ تیری صبح ایسی ہو, تیری شام ایسی ہو کہ کسی کے خلاف تیرے دل میں کینہ نہ ہو, کسی کے خلاف تیرے دل میں کوئی کینہ نہ ہو, غش نہ ہو, اگر ایسا کر سکے تو کر, ففعل. اور آپ نے پھر فرمایا میرے بچے یہ میری سنت ہے کہ میں اپنا دل دوسرے لوگوں کے تئیں بالکل صاف رکھتا ہوں, میرے دل کے اندر بغض اور کینہ نہیں ہوتا, میں اپنے دل کو بغض اور کینہ اور دوسرے لوگوں کے تعلق سے کھوٹ سے پاک رکھتا ہوں, اور یہ میری سنت ہے میرے بچے, اور جو میری سنت کو زندہ کرے گا سمجھو اس نے مجھے زندہ کیا, اور جو مجھے زندہ کرے گا میرے ساتھ جنت کے اندر ہوگا. تو دل کو اگر آدمی صاف و پاک رکھے تو ظاہر ہے کہ زبان سے جو اظہار ہوگا وہ صاف و پاک ہی ہوگا. کسی شاعر نے بڑی اچھی بات کہی ہے, کہتا ہے انسان کو انسان سے کینہ نہیں اچھا, کیا بولتا ہے, انسان کو انسان سے کینہ نہیں اچھا, جس سینے میں کینہ ہو وہ سینہ نہیں اچھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس کو تاکید فرمائی اپنے دل کو بغض اور کینے سے صاف رکھو, اور صراحت کے ساتھ ایک جگہ ارشاد فرمایا, روایت اس طرح ہے, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يب بعضكم على بعض وكونوا عباد الله اخوانا المسلم اخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره التقوى هاهنا ويشير الى صدره ثلاث مرات بحسب امرئ من الشر ان يحقر اخاه المسلم كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه رواه مسلم في كتاب البر والصلة والآداب. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دیکھو ایک دوسرے سے حسد مت کرو, اپنے دل کو حسد سے پاک رکھو, اور نجش مت کرو, وہی نجش کا مطلب ہے کسی دکان کسی آدمی کی دکان پر بیٹھ کر کے بڑھا دینا,
اور ایک دوسرے سے کینہ مت رکھو، ایک دوسرے سے دشمنی مت رکھو، اور ایک بھائی کی بہ کے اوپر، ایک بھائی کے بولی کے اوپر اپنی بولی مت لگاؤ جب تک کہ وہ وہاں سے ہٹ نہ جائے. اور دیکھو اے اللہ کے بندو، آپس میں بھائی بھائی بن جاؤ. مسلمان مسلمان کا بھائی ہے تو کوئی اپنے مسلمان بھائی کے اوپر ظلم نہ کرے، اس کو کوئی رسوا نہ کرے، اس کی کوئی تحقیر نہ کرے. اور دیکھو تقوی یہاں ہے. اور آپ نے تین مرتبہ اپنے دل کی طرف، اپنے سینے کی طرف اشارہ فرماتے ہوئے کہا کہ تقوی یہاں ہوتا ہے. اور اس کے بعد آپ نے فرمایا آدمی کے شریر ہونے کے لیے، بدماش ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کی تحقیر کرے. آج دیکھیے ایک مسلمان بھائی ایک مسلمان بھائی کی تحقیر میں لگا رہتا ہے، کس طریقے سے اسے ذلیل کرے، کس طریقے سے اس کی تحقیر کرے، کس طریقے سے ساتھ اس کے ساتھ ظلم کرے. ایسا آدمی کیا مسلمان ہو سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا کل المسلم علی المسلم حرام دمہ ومالہ وعرضہ. ایک مسلمان کا ایک مسلمان کے اوپر خون حرام ہے، اس کی عزت حرام ہے، اس کی آبرو حرام ہے، اور اسی طریقے سے اس کا مال حرام ہے. اس کے اندر بھی تاکید فرمائی گئی اپنا دل صاف رکھو. اور دل کا صاف رکھنا زبان کو صاف رکھے گا، اور تمہارے اخلاق اور عادات یہ اچھے ہو جائیں گے. ایک حدیث جسے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ کتاب الایمان کے اندر ہے، بلکہ کتاب الایمان کے اندر الگ ترتیب دو روایت ہے. میں چاہتا ہوں دونوں ابو ہریرہ کی روایتیں دونوں پیش کر دیتا ہوں. روایت اس طرح ہے، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه. رواہ مسلم کی کتاب الایمان. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ آدمی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا کہ جس کی زبان سے اس کا پڑوسی محفوظ نہ ہو، اس کی تکلیفوں سے اس کا پڑوسی تکلیف نہ ہو. تکلیف نہ ہو. عام طور پر یہ دیکھا جاتا ہے کہ پڑوسی کے ساتھ لوگوں کے تعلقات اچھے نہیں ہوتے، اور تعلقات کے بگاڑ کی بنیاد آدمی کی زبان ہے. زبان کی وجہ سے ایک پڑوسی دوسرے پڑوسی سے نالا رہتا ہے، ایک پڑوسن دوسرے پڑوسن سے لڑتی رہتی ہے، اپنی زبان سے ایک دوسرے کو تکلیف پہنچاتے رہتے ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه، کہ وہ آدمی جنت میں داخل ہو ہی نہیں سکتا جو اپنے پڑوسی کو تکلیف پہنچائے، جس کی تکلیفوں سے اس کا پڑوسی محفوظ نہ رہے. اور حضرت ابو ہریرہ سے ایک اور روایت، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال آیت المنافق ثلاث اذا حدث كذب واذا وعد اخلف واذا اؤتمن خان. رواہ مسلم کی کتاب الایمان. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ منافقین کی تین علامتیں ہیں. پہلے یہ کہ جب بولے تو جھوٹ بولے، اس کا تعلق بھی زبان سے. وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَفَ، جب وعدہ کرے تو اس کی خلاف ورزی کرے، اس کا تعلق بھی زبان سے. وَإِذَا اؤْتُمِنَ خَانَ، اور جب امانت رکھی جائے تو خیانت کرے. خیانت کرنے کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ آدمی نے مال رکھا تھا اس کے پاس، امانت اسے کھا گیا، اس کا تعلق بھی زبان سے. ان تمام چیزوں کا تعلق حسن اخلاق اور بد اخلاقی سے. یہاں تک کہ ہم جب اپنے لڑکوں کے لیے، لڑکی کے لیے رشتہ ڈھونڈتے ہیں تو ہمیں تلاش ہوتی ہے زیادہ مال والے کی، چاہے وہ کتنا ہی بد اخلاق کیوں نہ ہو. ہمیں تلاش ہوتی ہے کہ اس کے پاس اقتدار ہو، اس کے پاس جاہ و منصب ہو. ہم یہ نہیں دیکھتے کہ اس کے پاس دین کتنا، اخلاق کتنا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث اسی سلسلے سے فرمایا وان ابی حاتم المزنی قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا جاءکم من ترضون دینہ وخلقہ فانکہو الا تفعلوا تکن فتنۃ فی الارض وفساد. قال یا رسول اللہ وان کان فی قال اذا جاءکم من ترضون دینہ وخلقہ فانکہو ثلاث مرات. رواہ ترمذی فی کتاب النکاح. حضرت امام ترمذی اس حدیث پاک کو ایسے کتاب النکاح میں لائے. حضرت ابو حاتم مزری فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تمہارے پاس کوئی رشتہ لے کر کے لڑکا آئے یا کسی لڑکی کا رشتہ ہے تو صرف اخلاق دیکھو اور دین دیکھو. لڑکے کا اخلاق کیسا ہے فوراً نکاح کر دو. فان کیوں لڑکے کا اخلاق اچھا ہے فوراً نکاح کر دو. اور اگر ایسا نہیں کرتے تو زمین میں فساد پھیل جائے گا. یہاں یہ ٹکڑا قابل غور ہے، اس لیے کہ لڑکا دیندار ہے، لڑکا اخلاق والا ہے. اب رشتہ لے کر کے آیا، اگر آپ کہتے ہیں ہم تیری غریبی کی وجہ سے یہ رشتہ منظور نہیں کرتے تو جانتے ہیں اس کا اثر دین کے اوپر پڑا. دین کی حوصلہ شکنی ہوئی، اس کی حوصلہ شکنی نہیں. ارے بھائی اس وجہ سے نہیں دے رہا کہ اس کے پاس پیسہ نہیں ہے، دین تو ہے نا. اگر نہیں دے رہا اس کا مطلب اس کی حوصلہ شکنی نہیں ہے، دین کی حوصلہ شکنی ہے. یہ نقطہ ہے، اس کے اخلاق کی حوصلہ شکنی ہے.
کہ اخلاق کی کوئی اہمیت نہیں ہمارے نزدیک، تیرے دین کی کوئی اہمیت نہیں ہمارے نزدیک، وہاں اخلاق کی اور دین کی حوصلہ شکنی ہوتی اس کی نہیں، اسی وجہ سے اس کو فساد سے اور فتنے سے تعبیر کیا گیا. راوی کہتے ہیں کہ ہم نے پوچھا کہ اللہ کے رسول وَإِن کَانَ فِي، اگر وہ غریب ہو تو، وَإِن کَانَ فِي، اگرچہ اس کے اندر ہو یعنی غریبی، اللہ کے رسول نے کچھ نہیں فرمایا، فرمایا اذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فانكحوه ثلاث مرات، آپ نے تین مرتبہ یہ کہا کہ